बीवी अगर बढ़ चढ़ कर कुछ बोलती भी है थोड़ा बर्दाश्त कर लो, इसमें भी सवाब है, मारना नहीं है, मारना नहीं है, डांटना। अच्छा एक बात बताइए, अच्छा कुछ लोग लट्ठी लेके बीवी को मारते हैं, बाप रे बाप, उल्टा उल्टा के मारता है, नाली में सोला सोला के मारता है। भाई ऐसे मारने का इजाजत आपको किसने दिया? अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया वो जालिम है जो अपनी बीवी के चेहरे पे मारता हो, वो जालिम है जो अपनी बीवी के चेहरे पे मारता हो। किसने आपको इजाजत दिया बीवी को मारने का? बीवी आपके लिए आपकी नौकरानी नहीं है, बीवी नौकरानी नहीं है, वो बीवी है। बीवी सिर्फ बीवी नहीं है, वो दोस्त है, हम सफर है, एक साथी है बीवी। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना। अल्लाह का कुरान कहता है कि मर्द औरत का लिबास है, औरत मर्द का लिबास है, औरत मर्द का लिबास है, मर्द औरत का लिबास है। ये तुम्हारी नौकरानी नहीं है कि तुम उसे मारोगे, तुम्हारे घर की काम नहीं करेगी मारोगे। वो उनका अखलाक है, वो खाना बना के खिला दे तो उनका शुक्रिया अदा करो, उनका शुक्रिया अदा करो। अल्लाह अकबर कबीरा। ऐसे ही एक औरत शोहर को सुना रही थी, शोहर को कोस रही थी, रोड के साइड में घर था, ले झगड़ा ले झगड़ा ले झगड़ा। अब बेचारा ये शोहर बुधवा बेचारा कहाँ मुझ बेटा सुन रहा, बस्ती वाला जमा हो गया, बोले गए मुन्ना में छोड़नी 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 छोड़ छोड़ माफ कर दे तो शोहर छोड़ माफ कर दे। तो बोलिए कि ठीक है तुमरा जब बोलो ही मैं छोड़ दे ही, लेकिन अल्लाह ने सुपुर्द कर दे ही, बोलते ना अल्लाह की यहाँ सुपुर कर दे रहे हैं हम। तो वो दुआ कर दी आंचल उठा के, या अल्लाह अगर वो गलत है तो मर जाए, या अल्लाह अगर हम गलत हैं तो हम बेवा हो जाए। समझे? दोनों तरफ से तुम ही जाओ। वो गलत हो तो वो मर जाए, अगर हम गलत हैं तो हम बेवा हो जाए। शरीयत ने मारने का हुक्म दिया है। कैसे मारने का हुक्म दिया है? एक बात याद रखो, बीवी से अगर कोई भूल हो जाए, कोई गलती हो जाए तो पहले मोहब्बत से समझाओ। अगर मान ले तो अल्हम्दुलिल्लाह, ना माने फिर भी ना माने तो उसके हाथ का बनाया हुआ खाना खाना छोड़ दो कि ती खाना बनाबो मैं नहीं खाम, ती मोर बात नहीं मानो ही, ती मोर बात नहीं सुनबो, तुम तोर हाथों खाना नहीं बना नहीं खाम। फिर भी बीवी ना माने तो उससे बिस्तर अलग कर लो। फिर भी बीवी ना माने तो अपने यहाँ का 5 आदमी, उसके मैके का 5 आदमी को बुलाओ, 10 आदमी समझाओ। फिर भी जब ना माने तो हल्का फुल्का मारो। कैसे मारो? हल्का फुल्का किसको कहता है? ए मुन्निर मां, अरे हल्का फुल्का इसी को कहते हैं कि जिस्म में निशान ना पड़े, जिस्म में निशान ना पड़े, चोट का निशान ना पड़े। हल्का फुल्का इसे ही कहता है कि दौड़ा दौड़ा के मारोगे। इजाजत तुम्हें किसने दे दिया मेरे बच्चों, मेरे नौजवानों? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवी थी, 11 बीवी थी। किसी बीवी से आपको ये रिवायत नहीं मिलेगा कि अल्लाह के नबी ने किसी बीवी को कभी मारा हो। नहीं, तमाम अज़वाज मुतहरात कहती हैं, फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी जब भी घर के अंदर में दाखिल होते थे, होठों पे तबस्सुम होता था, चेहरे पे मुस्कुराहट होती थी, चेहरे पे मुस्कुराहट होती थी। कुर्बान जाओ मेरे भाइयों, मेरे नौजवानों, घर सिर्फ सोने चांदी के सिक्कों से नहीं चलता है, रुपए पैसे से सिर्फ घर नहीं चलता है। घर तो अच्छे अखलाक से चलता है, अच्छे अखलाक से चलता है। इसलिए अपने बीवियों के साथ अच्छा सलूक करो। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करे, जो अपने बीवी के साथ अच्छा सलूक करे। तो इंशाअल्लाह करोगे मेरे भाई नौजवानों? कितने लोग करोगे? इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए बच्चा लोग भी हाथ उठा दिया। हाँ तो कल होके ये भी तो बड़ा होगा, ये भी तो बड़ा होगा, ये भी तो नौजवान होगा, ये भी तो नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करेगा। इंशाअल्लाह इसकी भी तो बीवी होगी। अब कुर्बान जाओ। अब रही बात यह है कि हमारी माँ बहनें थोड़ी से क्या कहते हैं कि कभी कभी बोल देती है, कुछ ज्यादा बोल देती है, तो थोड़ा बर्दाश्त कर लो। हजरत मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह, कुर्बान जाए, बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं। हजरत मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं। कुर्बान जाइए, कुछ लोग सफर करके पहुंचे कि अल्लाह के वली हैं, इनसे मुलाकात करनी है, इनसे कुछ फैज हासिल करना है। कुछ लोग उनके घर पे पहुंचे, दरवाजे पे दस्तक दिया, दरवाजा खुला, पर्दे से एक औरत की आवाज आई, लगे
کیا چیز تھی؟ آنے والوں نے کہا کہ حضرت ہیں؟ بولا حضرت کون حضرت؟ بولا کہ معروف کرکی رحمت اللہ علیہ ہیں۔ بولا تم لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا، یہ کوئی حضرت اجرت نہیں ہے، جاؤ یہاں کوئی حضرت نہیں ہے۔ دروازہ بند کر دی۔ حضرت معروف کرخی رحمت اللہ علیہ جنگل میں لکڑیاں کاٹتے تھے، لکڑی کاٹ کر لاتے تھے، بازار میں بیچتے تھے، اور آدھا پیسہ سے اپنے گھر کا خرچ چلاتے تھے، باقی جو پیسہ بچتا تھا اللہ کے راہ میں صدقہ کر دیتے تھے۔ سبحان اللہ بولا۔ اب یہ لوگ سوچے کہ بھائی اتنا دور سے ہم لوگ آئے ہیں، یہ ان کی بیوی کہہ رہی ہے یہ کوئی حضرت وغیرہ نہیں ہے، یہ کوئی حضرت نہیں ہے، تم لوگ غلط فہمی میں ہو، یہ حضرت نہیں ہے، لیکن اتنے دور سے آئے ہیں کم از کم ملاقات تو کر لیں۔ اب کیا ہے نہیں ہے، تو لوگوں سے پوچھا بھائی حضرت کہاں ملیں گے؟ تو لوگوں نے کہا کہ دیکھو یہ بستی سے باہر نکلو گے نا، وہ جنگل میں وہ لکڑی چنتے ہیں، لکڑی کاٹتے ہیں، وہی ملاقات ہو جائے گی۔ تو لوگ بستی سے جب باہر نکلے، دیکھا ایک بزرگ اللہ والا شیر پر بیٹھا ہوا ہے۔ سبحان اللہ بولے تو ماشاء اللہ، شیر پر بیٹھا ہوا ہے، اور سانپ کا کوڑا بنا کر ہاتھ میں پکڑے ہوئے شیر پر لکڑیوں کا گٹھڑا لے کر چلے آ رہے ہیں۔ یہ لوگ گئے تو دنگے گئے، جی یہ کون آدمی بھائی شیر کے اوپر میں سوار ہے اور سانپ کا کوڑا ہاتھ میں؟ رک گئے۔ معروف کرخی رحمت اللہ علیہ شیر کو روکے، رکو، ان لوگوں کو دیکھا اجنبی آدمی ہے، یہ چہرہ تو میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ پوچھا بھائی تم لوگ کہاں سے آئے، کہاں جا رہا ادھر؟ بولا حضرت ہم لوگ حضرت معروف کرخی سے ملنا چاہتے ہیں۔ بولا میں ہی معروف کرخی ہوں، کیا بات ہے؟ بولو تم لوگ میرے گھر سے آئے ہو، میری بیوی کچھ بولی ہے کیا؟ بولا حضرت بولی کیا ہے تو ہم لوگوں کا تو کلیجہ ہی سوکھ گیا ہے۔ تو حضرت معروف کرخی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ سنو، اگر میری بیوی تھوڑی دماغ کی تیز ہے، وہ ہم کو نہیں سمجھ پا رہی ہے، اسی کی وجہ سے ان کی بدزبانی کو میں برداشت کرتا ہوں، تو اللہ نے خونخوار جیسا شیر کو میرے تابع بنا دیا ہے۔ یہ انہی کی وجہ سے میں بیوی کی اذیت کو برداشت کرتا ہوں، اس کی بد دماغی کو برداشت کرتا ہوں، اللہ یہ خونخوار شیر کو ہمارے تابع کر دیا ہے کہ میں اس کے اوپر میں سواری کرتا ہوں۔ قربان جاؤ نوجوانوں، اب رہی بات یہ ہے کہ ہماری ماں بہنیں تھوڑی سی بھولی بھالی ہیں، سیدھی ہیں، بہت سیدھی۔ اب سوچو تو صحیح، چلچلاتی دھوپ میں آنگن میں بیٹھ کر کھانا بناتی ہے، بھوک لگی ہے، کھانا بن گیا ہے، لیکن اس وقت تک وہ کھانے میں ہاتھ نہیں لگاتی ہے جب تک اس کا شوہر کھانا نہ کھائے۔ بولو بات صحیح غلط ہے؟ بھئی عورت پہلے کھاتی ہے کہ بعد میں کھاتی ہے؟ ارے بھائی بولو بھائی، بعد میں کھاتی ہے، عورتیں پہلے شوہر کو کھلاتی ہے۔ قربان جائیے، میرے بدن کا میلا کپڑا ہم گھر میں کھول کر چھوڑ دیتے ہیں، بیوی میرے میلے کپڑے کو صاف کرتی ہے، میرے بچوں کی پرورش کرتی ہے، میرے گھر میں جھاڑو لگاتی ہے، میرے لیے کھانا بناتی ہے، رات کو جب ہم بستر پر لیٹے میرے پیر کو دباتی ہے۔ ایسی بیوی سے اگر چھوٹی موٹی غلطی ہو جائے تو ہم معاف نہیں کر سکتے؟ بھائی کر سکتے کہ نہیں کر سکتے؟ بھائی کریں گے انشاءاللہ، بھائی کریں گے انشاءاللہ۔ اب رہی بات یہ ہے کہ تھوڑی زیادہ بولتی ہے تو بول لے دو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب امیر المومنین تھے، ایک آدمی کی بیوی بہت بد زبان تھی۔ اب وہ جب بولنا شروع کرتی تھی نا تو رکتی نہیں تھی وہ۔ یہ آدمی سوچا کہ تھوڑا امیر المومنین کو شکایت کرائیں، یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ تو وہ بیوی کی شکایت لے کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے، تو پردہ لگا ہوا ہے، تو وہ بیچارے بیٹھک میں رکے کہ حضرت امیر المومنین نکلیں گے تو ہم اپنے شکایت پیش کریں گے۔ تو ادھر اندر میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ان کو خوب جھاڑ رہی تھی، وہ بولے جا رہی ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش سن رہے ہیں، بیوی بولے جا رہی خاموش سن رہے ہیں۔ یہ آدمی سوچا کہ اللہ ہم اپنا فیصلہ کروانے آئے ہیں، یہ کیا فیصلہ کریں گے؟ اس کی بیوی تو خود سنا رہی ہے اس کو، ان کی بیوی تو ان کو خود سنا رہی ہے۔ تو میرے بھائی قربان جائیے، وہ شخص بولا کہ نہیں ان کو سنانے فائدہ نہیں، وہ لوٹنے لگا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے درمیان میں نکلے، وہ آواز دی، او بھائی ادھر کس کام سے آیا تھا؟ اب بغیر کام کیے ہوئے چلا گیا، ملا نہیں، کیا بات ہے؟
کہا کہ نہیں حضرت رہنے دیجئے، بات سمجھ میں آ گئی ہے میری، اب بولنے کی ضرورت نہیں۔ نہیں بولو تو صحیح کیا بات ہے، بولو تو صحیح کیا بات ہے۔ کہا کہ حضرت میں اپنی بیوی کی شکایت لے کر آپ کے پاس آیا تھا، لیکن میں نے یہاں دیکھا کہ آپ کی بیوی تو میری بیوی سے زیادہ بول رہی تھی، آپ خاموش سن رہے تھے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ، تمہارے گھر میں کوئی نوکر ہو، تمہارے گھر میں اگر کوئی نوکر ہو، تمہارا گندا کپڑا دھوئے، تمہارے گھر میں جھاڑو لگائے، تمہارے گھر کی نگہبانی کرے، تمہارے بچوں کی پرورش کرے، تمہارے لیے کھانا بنائے، اگر وہ تھوڑا سا اگر کچھ بول دے تو تم برداشت کرو کہ نہیں کرو؟ بولا ہاں برداشت کریں۔ بولا وہی سمجھ لو، وہی سمجھ لو